حضرت مولا علی اس صحبت میں تھے کہ تیر پھٹنے لگا آنکھوں سے آنسو بہنے لگی جیسے آنکھوں سے آنسو کے خطرات سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم کے رخسار مبارک پہ گرا تو وہ سرکار دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم بیدار ہو گئے فرماتے علی کیوں رو رہے ہو بولیے سبحان اللہ حضرت علی خاموش ہے میرے آقا ہر چیز کی خبر رکھنے والے داتا فرماتے علی تم اس لیے رو رہے ہو نا کہ تیری نماز قضا ہو گئی ہے پریشان مت ہو سورج ابھی نکل کر کے آئے گا سورج ابھی نکل کر کے آئے گا اور تم نماز اثر ادا پڑھو گی بولیے سبحان اللہ کہ وہ نماز علی ہو گئی جب قضا حکم آقا سے سورج نے آ کر کہا کہ وہ نماز علی ہو گئی جب قضا حکم آقا سے سورج نے آ کر کہا کہ وہ نماز علی ہو گئی جب قضا کہ وہ نماز علی ہو گئی جب قضا حکم آقا سے سورج نے آ کر کہا کہ اے علی تم نماز اپنی کری لو ادا اے علی تم نماز اپنی کری لو ادا لو میں آ گیا آمنے سامنے اے علی تم نماز اپنی کری لو ادا لو میں آ گیا ہم تباہی کی دہلیز پر تھے کھڑے تھی جفا ہی جفا آمنے سامنے اور ایک التجا